बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हेडक्वार्टर्स 360 के साथ मैं हूं उमर इनाम और मेरे साथ मौजूद हैं सीनियर एंकर पर्सन पीटीवी न्यूज़। काफ़ी तजर्बा है इनका सहाफ़त में, जावेद इकबाल साहब। सर बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। अस्सलाम वालेकुम और बहुत शुक्रिया उमर आपका और न्यूज़ 360 का। सर आप खुद चूंकि खैबर पख्तूनख्वा से हैं और सहाफ़त पर और जो इलेक्शंस हैं उनके ऊपर खासी गहरी नज़र रखते हैं, तो ये जो एक अपसेट हुआ है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ लोकल गवर्नमेंट इलेक्शंस केपीके में, इसकी आप क्या वजूहात देखते हैं सर? उमर ये सबसे पहले तो मेरे ख्याल में हमें ये समझना होगा कि खैबर पख्तूनख्वा से ताल्लुक़ रखने वाला जो वोटर है, चाहे वो साउथ से ताल्लुक़ रखता है या फिर वो सेंट्रल खैबर पख्तूनख्वा से ताल्लुक़ रखता है, चाहे उसका ताल्लुक़ स्वात, कालाम इस साइड चतराल साइड से है। खैबर पख्तूनख्वा का जो वोटर है वो बड़ा मुतहर्रिक वोटर है, जिसको जिसको हम अंग्रेजी में वाइब्रेंट कहते हैं कि वो बहुत वाइब्रेंट वोटर है। यहाँ हर नई जमात को भी मौका दिया जाता है और हर पुरानी और तजर्बेकार जमात को भी लोगों ने मौका दिया है। हुआ ये था कि जब तहरीक इंसाफ वजूद में आई, और तहरीक इंसाफ ज़ाहिर है एक अरसे से अपनी जद्दोजहद तो कर रही थी, लेकिन जब ये एक बड़ी जमात की शक्ल इख्तियार कर गई और मुख्तलिफ सियासी जमातों से लोग इसमें शामिल हुए, कुछ इसके अपने जो नजरियाती लोग थे वो साथ साथ चलते रहे, तो और फिर इमरान खान ने जो लोगों को एक नजरिया दिया इस मुल्क के हवाले से, इस मुल्क के मसाइल के हवाले से, फिर साल साल से होने वाली जो कमजोर गवर्नेंस थी या करप्शन के मामलात थे, उस पर जो वो तहरीक लेके चले और फिर उसके नतीजे में एहतसाब के लिए वो एक तहरीक लेके चले, तो लोगों ने उनसे उम्मीदें कायम कर ली और यही कुछ खैबर पख्तूनख्वा में भी हुआ। खैबर पख्तूनख्वा के अंदर चूंकि ये नई जमात थी, पूरे पाकिस्तान में इसके लिए एक एपिटाइट मौजूद था। लोग मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को देख चुके थे, इलाकाई सतह पर भी जो इलाकाई जमातें थी उसको भी वो देख चुके थे। खैबर पख्तूनख्वा के अंदर वो जाहिर है पीपल्स पार्टी, मुस्लिम लीग नून और अवामी नेशनल पार्टी को देख चुके थे और जमीयत उलमा इस्लाम को भी देख चुके थे। तो उन्होंने कहा कि अब चूंकि एक नया तजुर्बा है और इमरान खान की बातों में एक अपील है, तो लोगों ने उनको वोट किया। और वोट किया, जाहिर है पहली जब उनकी हुकूमत थी, परवेज खटक उसके वजीर आला थे। परवेज खटक जो थे वो एक मुतहर्रिक सियासतदान हैं, जोड़ तोड़ के भी माहिर हैं, गवर्नेंस को भी समझते थे। वो 5 साल तो उनके बहुत बेहतर रहे। इसी बुनियाद पे पहली बार खैबर पख्तूनख्वा की तारीख में हुआ कि उन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत को दूसरी बार वोट दिया। लेकिन इसके साथ साथ जब तहरीक इंसाफ की हुकूमत मरकज में आई और मरकज में भी जब उनको मौका मिला काम करने का, तो शायद अवाम की जो तवक्कुआत थी, शायद नहीं बल्कि यकीनन अवाम की तवक्कुआत उनसे बहुत ज्यादा थी। जाहिर है करप्शन के हवाले से एहतसाब का जो वो नारा लगाते थे, लेकिन बाद में पता चला कि मामलात ऐसे नहीं हैं जैसे कि इमरान खान साहब जब वो सिर्फ पार्टी के चेयरमैन थे और उस जी। वक्त वो जिस तरह की बातें करते थे, जब हुकूमत में इंसान आता है तो फिर मामलात और तरह से हो जाते हैं। फिर अगर करप्शन के मामलात को आप लेते हैं तो जाहिर है मुल्क में एक अदालती निज़ाम मौजूद है, नैब मौजूद है। नैब पर जाहिर है कई सवालात अपोजिशन ने जरूर उठाए, लेकिन वो कहते थे कि हम इतने अरब डॉलर ले आएंगे, इतने अरब डॉलर ले आएंगे, वो तो हो नहीं सका। जाहिर है वो मामलात अदालत में रहे, कानूनी मामलात थे, कानून ही अपना रास्ता बनाता रहा। तो जो उनसे तवक्कुआत थी वो उस तरह से पूरी नहीं हुई। फिर हमने देखा कि गुज़िश्ता कुछ अरसे से जो जो एक महंगाई का मामला था, वो उनके लिए एक बहुत बड़ा इशू बन गया। और हमने देखा कि वो लोग जो खैबर पख्तूनख्वा के अंदर जिन्होंने बड़ी मोहब्बत के साथ और बड़ी कमिटमेंट के साथ दूसरी बार उनको मौका दिया था, अब उन्होंने ये फैसला कर लिया कि शायद अब हमें रास्ता कोई और अपनाना होगा। तहरीक इंसाफ की जो गवर्नेंस थी खैबर पख्तूनख्वा के अंदर, वो कोशिश तो करते रहे, लेकिन मेरे ख्याल में बहुत से मामलात में वो पीछे रह गए। और यही कुछ हुआ उनके साथ कि जमीयत उलमाए इस्लाम ने एक सरप्राइज दिया खैबर पख्तूनख्वा के अंदर। उसकी बुनियादी वजह यह थी कि एक तो मौलाना फजल रहमान ने अपने कारकुनों को, यानी जब से तहरीक इंसाफ की हुकूमत बनी हुई है
انہوں نے اپنے بیانات کے ذریعے، انہوں نے یعنی اپنے قول اور فعل دونوں کے ذریعے، ظاہر ہے آپ نے دیکھا ہوگا اسلام آباد میں انہوں نے ایک مارچ بھی کیا، اسلام آباد میں ایک دھرنا بھی دیا۔ انہوں نے روز اول سے ایک تو تحریک انصاف کی حکومت کو تسلیم نہیں کیا تھا، اور وہ دوسری جماعتوں کو بھی یہی کہتے تھے، بلکہ وہ تو یہ کہتے تھے کہ آپ اسمبلی میں نہ جائیں۔ لیکن بہرحال انہوں نے کیا یہ کہ انہوں نے اپنے کارکن کو گزشتہ 2 سے 3 سال سے متحرک رکھا۔ وہ کارکنوں تک پہنچے بھی، ان سے بات بھی کرتے رہے، ان کو ظاہر ہے انکریج بھی کرتے رہے۔ لہٰذا ان بلدیاتی انتخابات میں جمعیت علماء اسلام نے بہت پلاننگ کے ساتھ کام کیا، اور ہر جگہ جہاں جہاں ووٹرز تھے وہ وہاں پر گئے۔ یعنی سرپرائزنگلی میں آپ کو بتاؤں، جو میرا علاقہ ہے نوشہرہ کا، جی جو میرا آبائی ضلع ہے، اس میں پھر بھی پرویز خٹک صاحب کے صاحبزادے اسحاق خٹک ہی جیتے۔ لیکن یہاں جو جمعیت نے کمپین کی، انہوں نے یہاں پہ، میں خود اس چیز کا گواہ ہوں کہ انہوں نے یہاں پہ مذہب کارڈ نہیں کھلا۔ یہاں پہ وہ جی سر، لوگوں کو گورننس کے بارے میں بتاتے رہے، اور لوگوں کو مہنگائی کے بارے میں بتاتے رہے۔ یہ وہ چیزیں تھیں جس نے جمعیت علماء اسلام کو ایک حوصلہ دیا، ایک ہمت دی، اور وہ لوگوں تک پہنچے۔ جو دیگر جماعتیں تھیں، جن میں عوامی نیشنل پارٹی آپ لے سکتے ہیں، عوامی نیشنل پارٹی نے بھی کوشش کی، لیکن عوامی نیشنل پارٹی کو بہرحال اس طرح کی پذیرائی نہیں ملی۔ پیپلز جی پارٹی بھی کوشش کرتی رہی، لیکن پیپلز پارٹی بھی بہت کم سیٹیں اس نے بہرحال جیتی۔ لیکن پیپلز پارٹی کو ابھی بہت کام کرنا ہے، عوامی نیشنل پارٹی کو بھی بہت کام کرنا ہے۔ لیکن جمعیت علماء اسلام نے بہت پرفارم کیا، اچھا پرفارم کیا، اور سرپرائزنگ پرفارم کیا۔ یعنی ایسے ایسے کوارٹرز کے جن میں ہم توقع بھی نہیں کر سکتے تھے، وہ وہاں سے بھی جیتے، کیونکہ انہوں نے لوگوں کو کنونس کیا، اور وہ لوگوں کے پاس پہنچے، اور ان کی کمپین کے اندر ایک تسلسل موجود تھا۔ بالکل صحیح ہے۔ جاوید اقبال صاحب، یہ جو آپ کریڈٹ دیں گے عمران خان کو کہ ایک صاف شفاف الیکشن ہوئے ہیں خیبر پختونخوا میں، اور پھر ڈائریکٹ ووٹنگ ہوئی ہے سٹی میئرز کے لیے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو خان صاحب نے آج ٹویٹ کیا ہے اس میں انہوں نے کہا ہے کہ ٹکٹیں دینے میں ہم سے غلطی ہوئی ہے، تو کیا اس غلطی کو وہ سدھار پائیں گے اس الیکشن کے دوسرے فیز میں اور پھر پنجاب میں؟ دیکھیں عمر، اس میں کوئی شک نہیں کہ عمران خان جو ہیں وہ ایک ایسے وزیر اعظم ہیں، آپ کو معلوم ہے، ہم سب جانتے ہیں، وہ کرکٹ کے پلیئر ہیں۔ جی سر۔ اور اگر ان کی کرکٹ کی تاریخ پہ بھی نظر دوڑائی جائے تو انہوں نے کرکٹ کے دنوں میں بھی بڑے بولڈ فیصلے کیے تھے، اور دلیرانہ اور جرت والے فیصلے کرتے تھے۔ تو یقینی طور پر یہ براہ راست الیکشن، ڈائریکٹ الیکشن کروانا، یہ ایک بہت بڑا رسک تھا، اور ظاہر ہے وہ رسک اپنی جماعت کے حوالے سے، لیکن یقینی طور پر یہ قابل تعریف بات ہے کہ انہوں نے یہ الیکشن کروائے، اور بغیر یہ ذہن میں رکھے ہوئے کہ اس کا فائدہ کس کو پہنچے گا، کون سی جماعت کو پہنچے گا۔ میرے خیال میں اس حد تک کہ جمہوریت اس ملک میں ہو، اور یہاں کا جو سیاسی نظام ہو، اس کی مضبوطی میں اس نے بڑا اہم کردار ادا کیا ہے۔ جہاں تک آپ نے سوال کیا کہ ٹکٹ کے حوالے سے، تو اس میں آپ کو عرض کرتا چلوں کہ بہت سی جگہوں پہ یہ ہوا کہ جو نظریاتی کارکن تھے ان کو پس پوش ڈالا گیا، ان کا نام سامنے نہیں آیا، اور جو نئے نئے لوگ تھے جن کے کچھ اپنے ساتھیوں کے ساتھ مفادات جڑے ہوئے تھے، ان کو جی آگے سر۔ لایا گیا۔ اب آپ خود اندازہ کیجئے کہ اسد قیصر صاحب جو کہ اسپیکر ہیں قومی اسمبلی کے، انہوں نے بڑا ایک مضبوط قسم کا اثر رسوخ قائم کیا ہے اپنے ضلع میں، اور اس کی وجہ یہ کہ ایک تو وہ تحریک انصاف کے نظریاتی کارکنوں میں سے بانی، دوسرا جب وہ پارٹی میں موجود تھے تو انہیں بڑی کمٹمنٹ کے ساتھ کام کیا۔ لیکن جی جو ثوابی کی تحصیل ٹوپی میں، وہ اپنی تحصیل ہار گئے، اور آپ حیران ہوں گے کہ وہ اپنی تحصیل ہارے جمعیت علماء اسلام کے خلاف۔ بالکل اسی طرح شاہرام ترکئی، جو جی ترکئی فیملی ہے، وہ ثوابی کے اندر بڑا اثر رسوخ رکھتی ہے، ان کا بڑا انفلوئنس ہے، وہ اپنی تحصیل ہار گئے عوامی نیشنل پارٹی کے اگینسٹ۔ صرف ثوابی کی جو تحصیل ہے وہ تحریک انصاف نے اپنے پاس رکھی، لیکن 4 تحصیلوں میں وہ 3 تحصیلیں ہار گئے۔ بالکل آپ علی امین گنڈا کی مثال لیں، پھر آپ شبلی فراز صاحب کی مثال لے لیں، شہریار افریدی صاحب کی مثال لے لیں۔ تو ایک تو مسئلہ یہ تھا کہ جو اہم جن کے نام ہم نے گنوائے، یہ وہ جی لوگ سر۔ تھے جب یہ منسٹری کے اندر بیٹھ گئے تو ان کا رابطہ اپنے لوگوں کے ساتھ ڈسکنیکٹ ہو گیا۔
یہ کچھ خاص مواقع پہ تو رابطہ رکھتے تھے، لیکن ان کے لوگوں کا ہمیشہ سے یہ گلہ ہوتا تھا اور ہمیں یہ کہتے تھے کہ یہ لوگ وزارتوں میں جا کے ان کو جب سیٹس مل گئیں تو انہوں نے ہم سے رابطہ بھی چھوڑ دیا، ہم سے کنیکٹ بھی نہیں کیا، اور پھر جو ان کے ارد گرد جو نئے لوگ آئے تھے ان کو انہوں نے سپورٹ کیا، جس کی وجہ سے جو تحریک انصاف کا نظریاتی ووٹ تھا وہ جی سر۔ ظاہر ہے بہت ڈسٹرب تھا۔ اب میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ کئی جگہوں پہ تحریک انصاف کا جو نظریاتی ووٹ تھا وہ بھی جے یو آئی کی طرف چلا گیا، لیکن دیکھیں اب یہ بڑی دلچسپ بات ہے کہ جے یو آئی بڑی مخالف جماعت تھی، دونوں ایک دوسرے کو بہت چیلنج کرتے تھے، عمران خان صاحب مولانا فضل الرحمان کو چیلنج کرتے تھے، مولانا فضل الرحمان تحریک انصاف کو اور وزیر اعظم صاحب کو چیلنج کرتے تھے، ان کی جماعت کو چیلنج کرتے تھے۔ اب صورتحال یہ ہے کہ تحریک انصاف کے پاس وقت ظاہر ہے بہت کم رہ گیا ہے، تقریباً 1.5 سال کا عرصہ ہے، اس 1.5 سال کے اندر مہنگائی ایک بہت بڑا چیلنج ہے جو خیبر پختونخوا کے اندر جو کئی وزراء تھے، شوکت یوسف رئیس صاحب تھے، شاہرام ترکی تھے، انہوں نے اس پہ بات کی۔ پھر ٹکٹس کی تقسیم کے معاملات پر ظاہر اختلافات ہوئے، یعنی پشاور کے اندر دیکھیں خیبر پختونخوا کے جو ڈپٹی اسپیکر ہیں محمود جان، ان کے بھائی ہار گئے، وجہ جی کیا سر۔ تھی کہ وہاں پر بھی ان کا جو آپس میں اختلاف تھا جماعتوں کا، جماعت کے اندر رہتے ہوئے ایم ایز اور ایم پی ایز کا، اور پھر پشاور کی سیٹ آپ دیکھیں کہ اتنی اہم سیٹ تھی میئر کی، وہ جمعیت علماء اسلام جیت گئی، تو اس سے جمعیت علماء اسلام کے حوصلے میں اور ان کے مرال میں بہت زیادہ اضافہ ہوا، کیونکہ یہاں وزراء موجود ہیں، یہاں کے سارے ایم این اے، یہاں سے تقریباً تمام سیٹیں تحریک انصاف نے جیتی ہیں، اس کے باوجود ان کے ایم این ایز اور ایم پی ایز اور وزراء اور خود حکومت وہاں پہ موجود تھی، وہ وہاں پر ووٹر کو کنونس نہ کر سکے اور وہ ان سے رابطہ نہیں رکھ سکے، تو ایک تو رابطے کا فقدان رہا، دوسرا نئے لوگوں کو انہوں نے جگہ دی اور پرانے نظریاتی لوگوں کو انہوں نے ڈیلیٹ کیا، تیسرا جو وزارت کے اندر آ گئے انہوں نے اپنے قریبی لوگوں کے ساتھ رابطہ چھوڑ دیا، اور ان کے ارد گرد جو لوگ آتے گئے ان کے ساتھ تو ان کا تعلق رہا، لیکن جو ان کا کارکن تھا، جو ان کے حلقے کے لوگ تھے، ان کے ساتھ رابطہ نہیں رہا، اور چوتھا ظاہر ہے مہنگائی کا گلوبل فینامنا ہے، ہم سب کو معلوم ہے، لیکن یہ جو مہنگائی کا معاملہ ہے یہ بھی اس نے بھی بڑا اہم رول پلے کیا۔ میں سمجھتا ہوں کہ اب جو وزیر اعظم عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ ہم سے غلطیاں ہوئی اور بالکل غلطیاں ہوئی، وہ اب جو کہتے ہیں کہ اب آنے والے جو الیکشنز ہیں، کیونکہ یہ تو 17 اضلاع میں تھے، ابھی اور الیکشن بھی ہونا ہے، تو اس جی میں ہم کوشش کریں گے کہ اپنے نظریاتی لوگوں کو سامنے لائیں، تو میں سمجھتا ہوں کہ وقت بہت گزر چکا ہے، ان کو چاہیے تھا کہ ان کا رابطہ ہوتا، ورنہ میں آپ کو عمر بتاؤں کہ اب بھی یعنی ان بلدیاتی الیکشن سے پہلے تک بھی ہماری رائے یہ تھی کہ خیبر پختونخوا کے اندر تحریک انصاف ایک طرف کھڑی ہے اور اس کے مقابلے میں باقی سب جماعتیں، یعنی مسلم لیگ نون، عوامی نیشنل پارٹی، پیپلز پارٹی، باقی جو جماعتیں ہیں وہ اس کے مقابلے، یعنی جو بھی الیکشن ہوگا اس میں تحریک انصاف بمقابلہ ریسٹ آف دا پارٹیز ہوں گی، لیکن یہاں پر یہ جو ایک صورتحال بنی ہے یہ یقینی طور پر تحریک انصاف کے لیے جو ہے پنجاب میں جا رہا ہے، اس میں میں جی بتاؤں آف دا ریکارڈ تحریک انصاف کے پارٹی کرنے والے کچھ لوگوں سے ہماری بات ہوئی، انہوں نے مجھے بتایا بڑی کنسرن کی بات ہے اور ہمیں بہت محنت کرنی ہے اب پنجاب کے اندر، ورنہ ہم بہت زیادہ پریشانی میں ہوں گے پنجاب میں بھی۔ بالکل صحیح ہے سر۔ لاسٹلی اور اگر آپ اس پہ اوپر کامنٹ کریں اور سچویشن کو سمجھائیں کہ پرویز خٹک کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے کہ وہ جس قدر اپنے ضلع کے بارے میں اور اپنے ارد گرد جو ان کا اپنا حلقہ احباب ہے اس حوالے سے وہ ایکٹیو ہیں اور فکر مند ہیں، اس حوالے سے پورے وہ کے پی کے بارے میں فکر مند نہیں ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو نور عالم خان صاحب نے کامنٹ کیا ہے اور انہوں نے بھی یہی کہا ہے کہ گورننس نہیں تھا، رابطہ نہیں تھا، مہنگائی تھی، تو یہ نور عالم خان کی جو کمنٹری ہے اس کو کس نظر میں دیکھتے ہیں؟ وہ خود کر رہے ہیں یا کہیں سے کہلوائی جا رہی ہے؟ اور پرویز خٹک کا کیا کردار دیکھتے ہیں اس پورے الیکشن میں؟ دیکھیں ایک تو عمر اہم بات یہ ہے کہ پرویز خٹک صاحب جو تھے وہ اس صوبے میں 5 سال وزیر اعلیٰ رہے، اور جب وہ وزیر اعلیٰ رہے تو وہ نسبتاً انہوں نے بہتر پرفارم کیا، لیکن دوسری طرف ہمارے رائے ہیں وہ ہمیں بتاتے ہیں کہ پرویز خٹک صاحب نے بہت سے معاملات پر اس وقت پارٹی کے چیئرمین عمران خان صاحب کے کچھ فیصلوں کے حوالے سے
कुछ ऐसे तहफ़्फ़ुज़ात का वो इज़हार करते या फिर उसको मानने में पेश से काम लेते थे। लिहाज़ा इस बार जब दूसरी बार उनकी हुकूमत बनी, तो परवेज़ खटक साहब और उनकी ज़ाहिर है ख़्वाहिश भी थी कि वो दोबारा वज़ीर-ए-आला बने। लेकिन मरकज़ में ज़ाहिर है तहरीक-ए-इंसाफ को अपनी कौमी असम्बली की सीटों की भी ज़रूरत थी, मार्जिन बहुत था, उन्हें अपनी हुकूमत भी बनानी थी। तो इमरान खान साहब ने उनको मरकज़ में बुलाया और मरकज़ में उन्हें अपने साथ एक वफ़ाक़ी वज़ीर की हैसियत से और सीनियर वफ़ाक़ी वज़ीर की हैसियत से उन्हें शामिल किया। लेकिन उनकी ख़्वाहिश हमेशा ये रही, आखिर दम तक वो कोशिश करते रहे कि वो खैर के वज़ीर-ए-आला बन जाएँ। अब इस हाँ, फिर उनकी दूसरी ख़्वाहिश है मेरी इत्तलात के मुताबिक ये थी कि उन्हें बनाया जाए परवेज़, लेकिन ज़ाहिर है आज़म साहब की टीम का जिस तरह से करते हैं वो फैसला होता है, वो उनकी अपनी मर्ज़ी होती है। आज तक यही मैं आपको बताऊँ कि परवेज़ खटक साहब को अपनी इस वज़ारत के हवाले से तहफ़्फ़ुज़ात ज़रूर हैं। वो कहते हैं कि मैं शायद इस वज़ारत में बैठ के खुद अच्छा परफ़ॉर्म नहीं कर सकता। बहरहाल उन्होंने मजमूई तौर पर जो वो बजाय पूरे खैबर पख्तूनख्वा के क्योंकि ज़ाहिर है फिर महमूद साहब वज़ीर-ए-आला हो गए खैबर पख्तूनख्वा के और इमरान खान चाहते थे कि सब वज़ीर-ए-आला हो। बराह रास्त ज़ाहिर है एक पार्टी चेयरमैन की हैसियत से भी और प्राइम मिनिस्टर की हैसियत से भी जो मेरी तवक्कुआत हों वो उन तवक्कुआत पर पूरा उतरे। तो उन्होंने परवेज़ खटक साहब को अवॉइड किया और महमूद खान साहब को वज़ीर-ए-आला बना दिया। परवेज़ खटक साहब इस बुनियाद पे खैबर पख्तूनख्वा के अंदर इतने मुतहर्रिक मजमूई तौर पर नहीं थे, जितना वो सिर्फ़ और सिर्फ़ अपने हल्के पर मुतहर्रिक रहे। अपने हल्के में वो हमेशा से काम करवाते रहे हैं और उनकी ज़मीनों पे यानी वो खुद रुकन कौमी असम्बली हैं, लेकिन उनकी ज़मीनों पर भी जाली कागज़ात के ज़रिए कब्ज़े किए जा रहे हैं। ये जो जिस महमूद साहब की स्पीकर जिनके भाई हारे हैं उन्होंने ये इल्ज़ाम लगाया कि हमारे खिलाफ साहब ने बहुत काम किया और एक और जो वहाँ के एमपी हैं अरबाब वसीम, उन्होंने हमारे वोट को तक़सीम करने में बड़ा अहम किरदार अदा किया। मैं ये समझता हूँ कि आप वो अपने साथ रहे होंगे, अपने मसाइल होंगे पार्टी के साथ, लेकिन बहरहाल जो आपस के इख्तिलाफ़ात हैं पार्टी के अंदर उन्होंने यकीनी तौर पर तहरीक-ए-इंसाफ को मजमूई तौर पर इन इलेक्शंस में नुकसान पहुँचाया। बिल्कुल सही है। जावेद इकबाल साहब बहुत शुक्रिया आपके वक़्त के लिए। खैबर पख्तूनख्वा के जो बल्दियाती इलेक्शन हुए हैं, लोकल बॉडी इलेक्शन, उसके ऊपर इंतहाई बेहतरीन अंदाज़ में जो इनसाइड इन्फॉर्मेशन थी, एक्सक्लूसिव इन्फॉर्मेशन थी, वो आपने न्यूज़ 360 के नाज़रीन के साथ शेयर की। बहुत शुक्रिया सर आपके वक़्त के लिए।